अजीज़ान अमन, इमरान खान की रिहाई की ऑफर की गई है बाकायदा तौर पे इमरान खान की पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई को, जिन्होंने इमरान खान के नाम के ऊपर वोट लिए हैं। आपको अच्छे तरीके से पता है वो खंबे भी जो इमरान खान का नाम अपने साथ लगा के वो खड़े हुए इलेक्शन में और अवाम ने उनको वोट दिया फरवरी 2024 में। अब वो खंबे जो है वो पहले तो अगर वो खंबे एल्युमिनियम के थे तो अब वो सोने के मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए हो गए हैं, क्योंकि जो नया प्लान बनाया जा रहा है, जो नया सिस्टम बनाया जा रहा है, उसके अंदर उन खंबों की कीमत बहुत ज्यादा बढ़ गई है। लेकिन खंबे क्योंकि इमरान खान के नाम के ऊपर खड़े किए गए हैं, अगर इमरान खान की रिहाई के बगैर वो सौदा करते हैं फौजी इस्टेब्लिशमेंट से, तो जाहिर बात है कि फिर वो खंबे अवाम खुद गिरा देगी। और इमरान खान की रिहाई वो समझा जा रहा है कि कलीदी फैक्टर है, जिसकी वजह से ये खंबे एक जगह से उखाड़ के दूसरी जगह जो है वो लगाए जा सकते हैं फौजी इस्टेब्लिशमेंट के जरिए। क्या वो करना चाहते हैं, तफसील आपको बताता हूं। मैं हूं आदिल राजा, आप देख रहे हैं सोल्जर स्पीक्स, और आज 3 अगस्त 2026 है। और अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपको लाजमी कहूंगा कि ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहां आपको वो खबर वक्त से बहुत पहले पता चलेगी, और इतना पहले पता चलेगी कि आप अपने मुस्तकबिल के लिए फैसला जरूर ले सकेंगे। आपको जो है वो टाइम जरूर मिल जाएगा। आज की जो ब्रेकिंग न्यूज है वो इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक तो है ही है, लेकिन इसके ऊपर मेरी मजीद तहकीकात भी मौजूद है, जो कि पाकिस्तान के मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के तमाम अंदर खातों के भी अंदर खातों से निकल के आई हैं। और वो तफसीलात एक जो पिक्चर प्रेजेंट कर रही हैं वो मैं आपको बताना चाहूंगा, सबूत भी आपके सामने रखूंगा, और उसके बाद आपसे राय भी तलब करूंगा। इमरान खान की रिहाई को इस वक्त पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट में वो गिद्दड़ सिंगी समझा जा रहा है, जिस गिद्दड़ सिंगी के जरिए पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट जो 27वीं 28वीं और 29वीं तरमीम करना चाहती हैं वो कर पाएंगे, क्योंकि और उसके जरिए जाहिर बात है कि आसिम मुनीर को सदर पाकिस्तान लगाना चाहते हैं यूनिफॉर्म के अंदर। अब जाहिर बात है कि इस वक्त नून लीग को यह लग रहा है कि वो क्योंकि डीजीएमआई को उन्होंने खरीदा हुआ है तो वो ये काम नहीं कर सकेंगे, और पीपल्स पार्टी को शायद ये लग रहा है कि डीजीसी डर्टी हैरी को उन्होंने खरीदा हुआ है तो ये काम नहीं कर पाएंगे। अंदर खाते खबरें फैलाई जा रही हैं कि आदिल राजा को बताओ कि डर्टी हैरी और वाजिद अजीज, मतलब डीजीसी आईएसआई डर्टी हैरी और डीजीएमआई मेरे अजीज मेजर जनरल वाजिद अजीज, उन्होंने हाथ मिला लिए हैं, वो अंदर से एक है। भाई दोनों कंपीट कर रहे हैं डीजीआईएसआई की सीट के लिए। पाकिस्तान जो है वो आपस में इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जितनी भी फौजी फैक्शंस हैं, आईएसआई के फैक्शंस हैं, वो आपस में महाज आ रहा है, लेकिन इनके जो बड़े बड़े बुर्ज हैं लगता है उनको गिराने का फैसला कर लिया गया है, नए सेक्टर कमांडर्स लाने का फैसला कर लिया गया है। लगता नहीं है, बल्कि जो तफसीलात हैं वो मैं आपको अलग बताऊंगा, उसके ऊपर मैं तहकीकात कर रहा हूं, तमाम तर आपके पास जरूर लेके आऊंगा। लेकिन मैं फोकस करना चाहता हूं इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक ऑफर पर। इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक जो सबसे पहले इंडिकेशंस तो मुझे आ रही थी, मुझे बताया जा रहा था कि आइंदा चंद दिनों में इमरान खान को रिहा कर दिया जाएगा, आप हैरान परेशान रह जाएंगे। मैंने कहा अच्छा जी, ठीक है जी, और जी। और गोबर खान को जो है वो बताया गया है, लेकिन गोबर खान कहता है कि मुझे आदिल राजा ने बड़ा गंदा किया हुआ है और इसकी सारी ये जो पार्टी बाहर बैठी हुई है वो भी गंदा करेगी, तो ये आप थर्ड पार्टी के थ्रू पार्टी को, पीटीआई को राजी करें। पीटीआई मेरी सुनती नहीं है, पीटीआई का वर्कर अब मेरा सुनता नहीं है, लेकिन आप इस आइडिया को फ्लोट करें। तो आइडिया जो है वो फ्लोट किया गया है इमरान खान की रिहाई का, द लैप डॉग प्रपोजल। लैप डॉग क्या होता है? पालतू कुत्ता गोद में बिठाया हुआ, उसको लैप डॉग बोलते हैं। और ये नाम मैंने नहीं दिया, मैं आपको ये भी बता दूं, ये नाम पीटीआई की कोर कमेटी के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं उन्होंने दिया है, क्योंकि उनको ये प्रपोजल फ्लोट किया गया है। एक और जो है वो आपको पता है पूरा पाकिस्तानी हीरा मंडी बना हुआ है, कोई मशूक अल्लाह है, कोई और है, तो यहां पे एक मिसाल यूसुफजई साहिबा है, उनके जरिए पीटीआई की कोर कमेटी में ये प्रपोजल फ्लोट किया गया है, जिसके बारे में मुझे आज बताया गया है। प्रपोजल क्या है ये देखिए जरा।
یہ प्रपोजल है जी, द लैपडॉग प्रपोजल है जी। पीटीआई की कोर कमेटी के व्हाट्सएप ग्रुप में पिछले 2 दिन से 48 घंटे से मुसलसल ये प्रपोजल बार बार फ्लोट किया जा रहा है मिशाल यूसुफजई साहिबा की जानिब से। और मिशाल डार्लिंग क्या कह रही है कि जनाब पिच बार बार 2 दिन से ये कर रही है मुसलसल, और मैंने इसको कंफर्म करने के बाद मुतअद्दिद मेंबर से मैंने कंफर्म किया। मैं कहा यार एक बंदा जो है वो उससे नहीं कंफर्म सिर्फ करना चाहिए, ज्यादा लोगों से हमें पूछना चाहिए। मुतअद्दिद मेंबर से मैंने पूछा तो मुझे जो पिक्चर सामने आई काफी तफसील के अंदर आई, लेकिन उसको अगर मैं जो है वो रखूं सामने तो उसका खुलासा ये है कि पीटीआई की कोर कमेटी कहती है कि मिशाल यूसुफजई ने कहा है कि इमरान खान को रिहा करने के लिए हमें पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का साथ देना चाहिए और उनकी हां में हां मिलानी चाहिए, और जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का बयानिया है उसके साथ हमें मिल जाना चाहिए, और जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम वो लाना चाहते हैं जो मोहसिन नकवी ने डिक्टेटर के पेशाब ने बताया है उसके भी हमें साथ मिल जाना चाहिए, और पोटेंशियली जो है वो जनरल आसिम मुनीर का यूनिफॉर्म प्रेसिडेंट बनने के रास्ते के अंदर में रुकावट नहीं बल्कि सहूलतकारी फराहम करनी चाहिए। जवाब में पिछले 2 दिन से पीटीआई की कोर कमेटी में टोटल क्रिकेट्स, वो झिंगरों की आवाजें होती है ना, खामोशी है। मिशाल यूसुफजई को किसी एक बंदे ने भी जवाब नहीं दिया पीटीआई कोर कमेटी पूरे के अंदर, हालांकि वो बार बार लॉबिंग कर रही है, फौज के लिए कर रही है। कोई भी कोर कमेटी मेंबर जो है उसने जवाब नहीं दिया जो वो बता रही है कि देखो हम रियल पॉलिटिक हमें करनी चाहिए, हमें सियासत करनी चाहिए, इस वक्त दुश्मन हमारा घायल है। मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट या एस्टैब्लिशमेंट वो बोलते हैं, एस्टैब्लिशमेंट जो है वो फौजी जो है वो पटवारियों के खिलाफ हुए हैं, पीपल्स पार्टी के खिलाफ हुए हैं, नून लीग के खिलाफ हैं, तो इसका फायदा उठाते हुए इमरान खान को रिहा करवा लेना चाहिए। और इससे पहले मुझे ये खबरें ब्रेक की जा रही हैं। तो अब लेकिन पीटीआई वाले खामोश हैं क्योंकि उनको पता है कि भाई इन्होंने प्लान तो ऑलरेडी कोई ना कोई बनाया हुआ है, क्योंकि गोबर खान को भी पहले इस प्लान के ऊपर साउंड किया गया है और गोबर खान ने कहा है कि आप इसको लॉन्च करवाएं, मेरे जरिए नहीं, मैं गंदा हो चुका हूं। लेकिन ये तो सारे गंदे हो चुके हैं, कोई भी ये प्लान लॉन्च करने को तैयार नहीं था। तो मिशाल यूसुफजई रल्लू कटा टाइप प्रोग्राम है उसका, उसको जिसने आगे जो सेक्टर कमांडर ने लगाया हुआ आगे, तो सेक्टर कमांडर को आगे लगा दो। सेक्टर कमांडर खुद भी वैसे आगे लगने वाले हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। लेकिन जो तफसीलात मेरे पास मजीद पहुंची हैं इस सिलसिले के अंदर और उसके ऊपर जो मेरा तज्जिया है वो मैं आपको दूंगा, लेकिन जो तफसीलात मेरे पास अंदर से पहुंची हैं वो ये है कि जनाब आसिम मुनीर साहब, क्योंकि वो अपने आप को हाफिज प्रेजेंट करते हैं और वो अपने आप को एक रिलीजियस फिगर जो है वो चाचू विस्की प्रेजेंट करते हैं, तो वो इसको एक डिवाइन प्लान या ऊपर से जो है ये अल्लाह की तरफ से ये प्लान आया है और आप जो है ये अब उसको मजहब के लबादे में ओढ़ के पेश किया जाएगा कि भाई अब अवाम की आह सुन ली गई है। देखो पाकिस्तान जो है हमेशा से डिक्टेटर्स और एलीट कैप्चर की लेबोरेटरी रहा है और अवाम के ऊपर तजर्बात होते रहे हैं। अब ये एक नया तजर्बा करने जा रहे हैं, उसका अवाम को क्या फायदा होगा ये तो वक्त बता ही देगा। लेकिन इस वक्त जो ओवरऑल सिनेरियो चल रहा है उसके अंदर मुझे ये बताया गया है कि सर अभी बड़ी तेजी के साथ जो है वो चीजें तब्दील होंगी। इसके ऊपर मैंने जो आपको बताया कि 7 घंटे हेडक्वार्टर आईएसआई में वो भी 48 घंटे पहले मीटिंग हुई और 48 पिछले घंटे से ही और बहुत अहम फैसले हुए और मुझे ये कंफर्मेशन दी गई और पिछले 48 घंटे से मिशाल यूसुफजई जो है वो मुसलसल ये मैसेजिंग कर रही है पीटीआई की कोर कमेटी में। इन दोनों का आपस में गहरा ताल्लुक है, इसमें किसी को कोई शक मुझे तो नहीं है, अगर आपको है तो आप कमेंट्स के अंदर जरूर बताइएगा। लेकिन मजीद ये बताया गया कि इस वक्त जो हाउस ऑफ कार्ड्स बनाया गया है, जो रेत के महल बनाए गए हैं, जो कि पटवारी पार्टी ने बनाया है या पीपल्स पार्टी ने बनाया हुआ है, वो बड़ी जल्द गिरने वाले हैं और बहुत से लोगों के जो चेहरों के ऊपर मास्क हैं वो उतरने वाले हैं। जो मैं बता रहा हूं, डर्टी हैरी पीपल्स पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, डीजीएमआई सपोर्ट कर रहा है, जनाब पटवारी पार्टी को दोनों डीजीआई लगना चाहते हैं, दोनों का पता हो सकता है कट जाए, लग तो यही रहा है। लेकिन बहरहाल कहा यह जा रहा है कि बड़े ही खूबसूरती के साथ ये जो इस वक्त इन्होंने एक इल्यूजन शराब बनाया हुआ है कि हम ही हम हैं, जो जर्नैल हैं उनके बोर्ड जो सेक्टर कमांडर हैं उन सब की जो है वो तब्दीली होने वाली है। पंजाब में तो हो चुकी है लेकिन बाकी आगे चल के भी होने वाली है, ये बताया जा रहा है। केपी उनको लगता है कि नहीं हमारे कंट्रोल के अंदर है, लेकिन बहरहाल इस वक्त सबसे बड़ा इशू ये बताया जा रहा है कि जो इस वक्त हैंडलर्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बात सुनिए आपने।
کہا جا رہا ہے کہ اس وقت جو ہینڈلرز ہیں اور جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ جی وہ پولیٹیکل بروکرز ہیں، اور پمپس کا لفظ بھی استعمال کیا جا رہا ہے ان کے لیے، جو دلے ہیں اور دگڑ دلے ہیں، وہ اس موجودہ رجیم کے اندر ان سب کو رگڑ دیا جائے گا اور ایک نئے نظام کو لایا جائے گا، مطلب نئے دگڑ دلوں کو لایا جائے گا، لیکن جو نئے لوگ لائے جا رہے ہیں وہ انتہائی سخت کیریئر اورینٹڈ ہے، ان کا پورا کیریئر کرسٹل کلیئر ہے، ان کو یہ لگتا ہے بڑے جو ان کے باپ بھی، عاصم منیر کا باپ بڑا سخت تھا، اس کو چھتر متر مارتا تھا، اسی طرح کے یہ جو نئے لے کے آ رہے ہیں ان کے بھی باپ، فوجیوں کی بات کر رہا ہوں، سیکٹر کمانڈرز کی بات کر رہا ہوں، ان کے بھی باپ بڑے سخت تھے، چھتر متر مار کے انہوں نے اپنے بچے بڑے کیے ہیں، بریگیڈیئر بن گئے تو کیا فرق ہوا، میجر جنرل بن گئے تو کیا فرق ہوا۔ میں یہ اس بات کی گہرائی میں آپ کو جو ہے وہ اگلے رپورٹ کے اندر جاؤں گا، لیکن میں عمران خان کے اوپر فوکس رکھنا چاہتا ہوں۔ اندر سمجھا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے بغیر یہ نظام جو نیا لانا چاہ رہے ہیں، ایک تو یہ ممکن نہیں ہے کیونکہ اس کے اوپر نون لیگ بھی راضی نہیں ہے، پیپل پارٹی بھی راضی نہیں ہے، ان کو پتا ہے یہ کانا ہے منیرہ مستری، یہ اگر ان کا کانا ہے تو یہ بھی تو کانے ہیں، انہوں نے بھی تو بہت سے کام کیے ہیں جن کے اوپر فائلیں تیار ہیں، انہوں نے اگر فوجیوں کو ساتھ ملا کے کام کیا، مطلب سیکٹر کمانڈر کراچی جو ہے اس کو ساتھ ملا کے کام کیا، آئی ایس آئی کے ویریس فیکشن ہیں، فہیم رضے کا فیکشن اپنا علیحدہ ہے، کراچی والے کا فیکشن علیحدہ ہے، ڈرٹی ہیری کا فیکشن علیحدہ ہے، تو ان فیکشنز کا جو فیکشن کا ہیڈ ہے، جو برج ہے، اسی کو الٹ دیا گیا، اس کو کھڑے لائن لگا دیا گیا، تو فیکشن تو گیا سارے کا سارا بڑھ۔ تو اس طرح یہ اب پلاننگ کی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، کانسٹیٹیوشن ان اٹس اوریجنل فارم آف 1973 وہ چیز ہے جو کہ کسی بھی پلان کی راہ میں رکاوٹ ہے، تو ان کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے لیے نمبر پورے کرنے 2/3۔ اب 2/3 ممبر میں جو نئے لائے جا رہے ہیں لوگ، ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ توڑیں بندے، لیکن پھر بھی جب تک ایک تو عوام کو بھی آن بورڈ لے کے آنا ہے، پی ٹی آئی کے ووٹ نہیں آتے، اور پی ٹی آئی کے ووٹ لینا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی کی ووٹ میں طے یہ کیا گیا کہ عمران خان کو اگر رہا کر دیا جائے تو پھر یہ ممکن ہے۔ اب عمران خان خود تو راضی ہوتا نہیں ہے، تو عمران خان کی رہائی کا کہہ کے عمران خان کی پارٹی سے ووٹ اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے حق میں لینے کے بعد آنر کی جائے گی کمٹمنٹ، عمران خان کو چھوڑ دیا جائے، اور عمران خان کو چھوڑنے کے بعد اس کے پر پہلے سے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے ذریعے باندھے جا چکے ہوں، عمران خان وزیر اعظم پاکستان انشاءاللہ دوبارہ بنتے ہیں تو ان کے ذمہ وہی کام دیا جائے جو پہلے ان کو اجازت تھی 2018 سے 2022 تک، ملک کی اکانومی چلائیں، کیونکہ اکانومی ان سے نہیں چل رہی، یہ تو کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے نا، اکانومی تباہ برباد ہو گئی ہے۔ عمران خان آئے، عمران خان اکانومی چلائیں، لوگوں کا انویسٹر کانفیڈنس بحال ہو، لیکن اوپر عمران خان کے ایک کانسٹیٹیوشنل چیک ہو یونیفارم پریزیڈنٹ عاصم منیر کا، اس میں محسن نقوی کو وزیر اعظم کی کرسی کی اگر جو ہے وہ قربانی دینی پڑتی ہے تو محسن نقوی کیا ہے یار، کیا تھا، کیا اوقات، کیا اس کی سائڈ پہ کر دیا جائے، کوئی بات نہیں۔ لیکن اگر عمران خان آگے چل کے سسٹم میں آ بھی جاتے ہیں وزیر اعظم، تو کانسٹیٹیوشنلی ان کو جو اس وقت ان کی سیٹس ہیں وہ اس طرح دی جائیں کہ ظاہری بات ہے ان پریزنٹ فارم وہ گورنمنٹ تو فارم کر سکتے ہیں لیکن کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہیں کر سکتے، تو جو پریزیڈنٹ اوپر یونیفارم کے اندر بیٹھا ہوا ہے وہ اوور سائٹ لے کے بیٹھے گا، اور وہ کسی بھی وقت جس طرح اسحاق خان اور جس طرح 18ویں ترمیم سے پہلے ماحول تھا اور جس طرح جنرل ضیاء تھا کہ وہ اسمبلی کو کسی بھی وقت معطل کر سکتا ہے اگر اسے لگے کہ بھائی یہ ہتھے سے اکھڑا ہے تو ہماری ڈکٹیشن نہیں مان رہا، تو ٹھیک ہے جی، بات سمجھ آ رہی ہے۔ اولڈ وائن ان اے نیو بوٹل، پلان کم از کم یہی ہے، اب اس پلان کو بڑی خوبصورت پیکجنگ کر کے عوام کو دینا ہے، بیچنا ہے، اور عوام اس وقت نکو نک آئی ہوئی ہے، عوام کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ یار یہ کیا کریں کیا نہیں کریں، عوام کو ہے کہ ہمیں ریلیف ملے۔ عوام کی ریلیف کے لیے ملک کی اکانومی چلنی ضروری ہے، ملک کی اکانومی چلنے کے لیے انویسٹر کانفیڈنس آنا ضروری ہے، انویسٹر کانفیڈنس کے لیے اوورسیز پاکستانیز اور انویسٹرز کا آن بورڈ آنا ضروری ہے، اور ان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ عمران خان کو فری کرو اور اس کو واپس لے کے آؤ پاور کے اندر، کیونکہ پیپلز ٹرسٹ از ود عمران خان، عوام کے اوپر، عوام جو ہے وہ عمران خان پہ اعتبار کرتی ہے۔ تو اب یہ تھنکنگ بڑی وائڈلی ہے کہ عمران خان کو لا کے، یہ میں آپ کو اندر کی ان کی گدڑ شنگی بتا رہا ہوں، اب یہ تھنکنگ ہے کہ عمران خان کو لا کے دوبارہ سے وہی باجوے والا ماڈل، لیکن باجوے میں عمران خان پھر بھی جو ہے وہ اس نے رسے توڑوا لیے تھے، کیونکہ 18ویں ترمیم کے تحت جو ہے وہ صدر کے پاس اسمبلیاں توڑنے کا اختیار نہیں تھا، اور صدر ویسے بھی عارف الوی نے اپنا بٹھایا ہوا تھا، تو صدر اب یہ فوج جی ایچ کیو اپنا بتائے، عاصم منیر کو یونیفارم کے اندر بنائے اور وہ اوور سائٹ رکھے، اکانومی ان کو چلانے دے، سیکیورٹی پالیسی فوج کے پاس رہے، اور فوج کے کاروباروں کے حق میں پالیسیاں بنتی رہیں۔ لیکن اگلی بات سنیں،
اگلی بات اس سے بھی زیادہ اہم ہے اور بہت امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں جناب کہ جو اس وقت اپنے آپ کو چاہے وہ سیاسی ہیں، ظاہری بات ہے لوگوں کو پتا ہے فوج میں اصل تو کہانی جو ہے وہ پیپلز پارٹی اگر سندھ کے اندر کراچی میں چلا رہا ہے، اپنا سسٹم چلا رہا ہے، تو سہیل سیال اگر سسٹم چلا رہا ہے فریال تالپور کو ساتھ ملا کے، تو اس کے سر کے اوپر بریگیڈیئر اعجاز عباسی سیکٹر کمانڈر سندھ بیٹھا ہوا ہے، اور تو تب یہ سسٹم چل رہا ہے. پیسے کی تقسیم ہو رہی ہے تو یہ سسٹم چل رہا ہے. وہیں سے پیسے کی تقسیم کے لیے اندر بھی جو ہے مختلف دراڑیں تو اس سسٹم کے اندر موجود ہیں. لیکن اس وقت سمجھا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو موجودہ اتھارٹیٹو فگرز ہیں ان سب کو ایک ہی جھٹکے کے اندر پار کر کے ایک پوسٹنگ آرڈر جی ایچ کیو ایم ایس برانچ سے آنا ہے. اور ایم ایس برانچ سے جو وہ ایک پوسٹنگ آرڈر آنا ہے وہ ملٹری سیکٹری نے لانا ہے. ملٹری سیکٹری جو ہے وہ کون ہے؟ عاصم منیر کا رائٹ ہینڈ مین. او ٹی ایس کا ایک چاچا اس نے 4 سٹار کر کے اسٹریٹجک فورس کمانڈر لگا دیا ہے، دوسرا رائٹ ہینڈ مین جو ہے وہ اس کا بیٹھا ہوا ہے جنرل شاہد امتیاز، جو کہ او ٹی ایس کا ایک اور چاچا ہے اور جو اس کا خاصم خاص بندہ ہے. یہ سپٹمبر سے پہلے انہوں نے یہ پلان سپٹمبر تک پلان کیا ہوا ہے. اس کی تفصیلات مزید انٹرنل فوجی پلان کی کیا ہے وہ میں آپ کو علیحدہ بتاؤں گا، لیکن اس چکر میں وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو سپٹمبر سے پہلے رہا کرنے سے پہلے یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس، کیونکہ عمران خان تو ممبر نیشنل اسمبلی نہیں ہے، اس وقت تک ان کو بلیک آؤٹ کے اندر رکھ کے عوام کو یہ بتایا جائے کہ جناب عمران خان آ رہا ہے باہر، یہ ہماری ڈیل ہو گئی ہے پبلکلی، اور اکانومی بھی ٹھیک ہوگی، ملک بھی ٹھیک ہوگا، سب کچھ جو ہے وہ بہترین ہو جائے گا. اور جو لوگ اپنے آپ کو سمجھ رہے تھے کہ ہم بہت بڑی بلا ہیں وہ سب کے سب مارے جائیں گے. اور اسی سلسلے میں 48 گھنٹے پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر نے سٹیٹمنٹ دی ہے، محسن نقوی نے سٹیٹمنٹ دی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جو سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں ظاہری بات ہے کہ اس کے اندر لگ یہ رہا ہے کہ جناب جو اپنے آپ کو اس وقت بہت بڑے پردھان سمجھ رہے ہیں اور جو سمجھ رہے ہیں کہ جناب ہماری گیم چلتی رہے گی، ان کی گیم جو ہے ان کا جو ہے وہ پتہ کاٹا جائے. اور یہ بہت ہی تیزی سے جو فائنل پلان ہے وہ آپ کو میں اگلے تقریباً 48 سے 72 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ فائنل پلان بھی سامنے آ جائے گا. لیکن اس پلان میں ظاہری بات ہے میں تو آپ کو یہ اگست 25 میں نے آپ کو پلان بتا دیا تھا جو انہوں نے نکالا ہے، لیکن یہاں پہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے جس کا ذکر کرنا جاتے جاتے بہت ضروری ہے، وہ سن لیجئے عمران خان کی رہائی سے متعلق. یہ جو پیکج ہے عمران خان کا، اس کو جس کو پی ٹی آئی کے اپنی اندر جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ لیپ ڈاگ پیکج ہے، لیپ ڈاگ پرپوزل ہے. اس کو ون ون پرپوزل، ون ون سچویشن کے ہر کوئی جیت جائے گا. عوام عمران خان کی رہائی چاہتی ہے، ان کو رہائی مل جائے گی. عمران خان واپس پاور کے اندر آ کے اپنی پارٹی کے ساتھ جو ہے اکانومی چلا لیں گے. اور عاصم منیر جو ہے وہ اس نے استثنا حاصل کیا ہوا ہے اور وہ استثنا ریورس نہیں کروانا چاہتا، وہ اس کا رہے گا. آصف زرداری کو استثنا پہلے ہی ملا ہوا ہے تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکے گی. شریفوں کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی لیکن شریفوں کو پچ کر دیا جائے گا ایز میجر اپوزیشن ٹو عمران خان، تاکہ آپس کے اندر فائر فائٹنگ ہوتی رہے. اس سارے اور یہ ون ون ہوگی سب کے لیے. فوجی بھی خوش ہیں، عوام بھی خوش ہے، بلے بلے مٹھائی بٹے گی، خان آ گیا باہر پاور کے اندر آ گیا. اور انویسٹر کانفیڈنس بھی آئے گا. لوگ نکو نک آئے ہوئے ہیں یار، لوگ تنگ آئے ہوئے ہیں، ہمارے پلاٹ پھنسے ہوئے ہیں، ہماری اوورسیز پاکستانی کہتے ہیں ہماری انویسٹمنٹ پھنسی ہوئی ہے. عمران خان آئے، انویسٹر کانفیڈنس بحال ہو، کوئی ذرا ماحول بنے، پازیٹیو امیج، پازیٹیو سینٹیمنٹ بنے. سعودی خوش ہو جائیں گے. شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان کا دورہ کر لے گا جو 3 سال سے نہیں آ رہا، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ عمران خان کو چھوڑو، نہیں چھوڑے تو وہ پھر اب ظاہری بات ہے وہ بھی تپا ہوا بیٹھا ہوا ہے. تو اس چکر کے اندر اس نے کہا تھا میں سعودی عرب میں پاکستان کا عمران خان کا سفیر ہوں، یہ کہہ کے گیا تھا اپنے آخری وزٹ کے اوپر. تو ان کو لگتا ہے کہ یار وہ بھی واپس آ جائے گا، معاملات جو ہے وہ ذرا ٹھیک ہو جائیں گے، جو اس طرف چلے جائیں گے کہ یار ٹھیک ہے وی کین سارٹ اٹ آؤٹ، ٹھیک ہے آگے چل کے ہر کوئی خوش ہو جائے گا. ون ون سچویشن، اصل میں لیپ ڈاگ پروپوزل جس کو کہا جا رہا ہے. سب خوش ہو جائیں گے، اوورسیز خوش، ڈومیسٹک پاکستانی نچیں گے. کچھ اکانومی کی بھی ظاہری بات ہے، انویسٹر کانفیڈنس ریبلٹ ہوگا تو کچھ بہتری. حالانکہ مجھے تو نہیں لگتا، آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں گے کہ کیا اس پروپوزل کے تحت جو ہے وہ اکانومی چل سکتی ہے. ان کو شریفوں کو اپوزیشن کی پروٹیکشن حاصل ہو جائے گی، جو جنہوں نے باہر بھاگنا ہے وہ باہر بھاگ جائیں گے. زرداری صاحب کو استثنا مل گیا ہے ویسے بھی، اور عمران خان کو کبھی اس پوزیشن کے اندر نہیں آنے دیں گے کہ وہ 2/3 میجورٹی کے ساتھ پریزیڈنٹ پارلیمنٹ کے اندر بھی وہ جو ہے وہ کسی طرح بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو ریورس کر سکے. لیکن یہاں پہ $1 ملین کوسچن میرا ہے آپ سے، جاتے جاتے کمنٹ میں بتانا ضرور ہے، کیا عمران خان اس لیپ ڈاگ پروپوزل پہ راضی ہوں گے؟ ٹھیک ہے ہو چکا ہوگا، کہانی ہو چکی ہوگی. خان صاحب کو تو لائیں گے اس وقت سامنے، یا اس کو بتائیں گے اس وقت جا کے جب تک یہ معاملہ فائنلائز ہو چکا ہوگا، اور بڑے ہی پھر بیانات دیے جائیں گے خان صاحب کے قریب ترین عزیز جان لوگوں کی طرف سے کہ یار اب ملک کو بھی تو آگے لے کے چلنا ہے.
فوج بھی تو میری ہے. تو آپ مجھے بتاؤ لیکن کیا خان جو ہے اس پروپوزل کے اوپر کام کرنے پہ راضی ہو جائے گا؟ کیونکہ ہاتھ تو اس کے باندھ دیے جائیں گے, اس کے بعد ہی جو ہے اس کو نکالا جائے گا. آپ کے پاس بھی, آپ کو بھی یہ پتا ہوگا کہ یار اس کے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, اب یہ کچھ کر نہیں سکتا. لیکن کیا وہ یہ رسے پھر توڑوانے کی کوشش کرے گا یا پھر سسٹم کو سیدھا کرنے کے لیے اس سسٹم کی طرف چلنے کی کوشش کرے گا؟ دس از دا $1 million کوسچن. آپ مجھے اس سوال کا جواب ضرور دیجئے کمنٹس کے اندر. آئی ایم ویٹنگ کہ میں آپ کے جواب جو ہے وہ سنوں, اور مزید تفصیلات بہت جلد میں آپ کو بتاؤں گا. کشمیر سے جو ریلیٹڈ ایشو ہے اس کے اوپر کوشش کروں گا آج کی لائیو سٹریم میں آپ کو بہت کچھ بتاؤں, لیکن کل جو تفصیلات آنے والی ہیں اندر کھاتے کی وہ کوئی نیکسٹ لیول کی ہیں, وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.